بسم اللہ الرحمن الرحیم. فضائل تبلیغ چمچے پار حضرت شیخ مولانا زکریہ رحمۃ اللہ علیہ امین شیر کٹیاؤں نے پتہ بھی ڈیلو ہا اللہ والا پھٹے اللہ شمع کے اچھے تو پھٹے تورو سے ربا پھٹے سورا ہوتی بھی سولو شے تو نے اصد تو ارے ٹو بھی رو لو با تو اے ٹھاما اچھے میاں میاں پی با تو اے پینیاریاں نے اچھو کھانزا با تاری ہمیمی تازنائی یا ٹوٹا ہوا اچھاؤں گا پھٹلو نبی تمام صلی اللہ علیہ وسلم یہ چل پھر قرومیا کا ایڈیٹائن ہوں چاہے حدیث و ربو ماں تمام صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیر حتینوا جنت کے اوئے نے انا نے پھٹ کھا جائیں یا یو جا با اری اوئے نے یعنی اچوری کھا جا جا با آلو امین شیر صحابہ توقاریہ شوٹھاریہ رسول اللہ جنت کے اوئے نے سورا باری وسولو آلو ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امن شیر علمی مجالس میرے امتازنا پینیا اچاؤں گو تین پیتے ہیں لوگ نے رٹھائیں وائی نہیں پھر ٹھیل ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امن شیر ناو حدیث و ربو ما ٹمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امن شیر لقمان تک میں یا ممی یا تاو سومان آل امتازنا پینیا شینیا تھا با ما ٹھائیں جیں ہو یہ چی رہے سراؤ دبو پاو ٹھا با ہاں کو روئے امت ہے معاشی رے امین نے پیزو نے لوری ہے میں چھے جتے زکاری ہو آئیوں سائی بھی نہ ٹھاؤں گا چھو دوئے نیرے تیگ نیرے میجی ہو تیٹھان زوا یواتوں نے موہ شنطان زید لو بے دوداری ہے تیگ نیرے نلوں داری ہو لے بے امین نے پیزو نے زکاری ہے نور علیہ آوا پیان بھی ہو شنطان آن لو پی رے ہمارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امین شیرے شیرے پوکوری سورا ٹچا دورے بہو تا دنا نالے ٹچوانے لو پھٹے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم مالا شیرے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹوٹیا کا میرے یا رسول اللہ اکاؤں افو چنو روٹ بلو لو لے تمہارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امی شیرے اتنو ٹو اکاؤں افو ہا تو ٹو مینا نے اتنے اللہ شم گزری یادو میں تو اے زگاؤ چاہ جے بھی اتین علم پینیا ما ٹوٹا مو پھتا میں تو اے عمل گو تو اے عمل عبادت دیو چی بھی رو اتین آخرت کو دری یاد آمیں الو پو کو ہا اکاؤنو افو پھتے ایلو کمان میں صلی اللہ علیہ وسلم کا امیشی حدیث و ربو ما لاشی رے اللہ شمہ کے اکاؤن زم بنداری بلو ری لے سو تو رو ٹوئی میں اللہ شمہ کو دری یاد الوشم قرو رائیں امین شیرے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین او ایمان تاو میں یوں چیدو اباؤنو الوشم کو چاو چاوا تو بھی اتینو ہا سمم ما کانے لوری نے اٹو نیجا بالو الوشم کا امین شیر تفسیر پہ یا شنیا یہ رے جما سمم ما کانے لوری سرا صوفی تو روزینے مشائق تو روزینے وہ پیورا پھر اچھے دو ہا اشائق تو روزے میں یہ ڈگا ما تو انہیں نے ڈبے کھانائی میں سرو شے تو رو رہے پیو بھیم پیم تو روے ولایت ولی تو روزے پھچے ہیں این آری ہیں اتے آلے بے علو مینے اسے نے جی ٹوٹا بھیرو یو توالے میر شیخ اکبر رحمت اللہ علیہ کا یہ تاریر ٹوٹیا ہا ٹرتا لوں بلاو بے مجاہدہ اپے من کھائیں بھیرو عبادت تھی پیلو نے بازی تو دو تو ہا ممی ہے الو کو تچھا تو روزیں ربابا اللہ شمہ کے اچھے تو ربابا اللہ شمہ کے معرفت یا تھارے کو کو ربابا ہے لین یو مو اما ملو بولے ری چھینی تو ہا ممی سیئے سیزا موری سیزا موری اللہ یمت یعنی بیرو لن سانا امام ہو پورے اجاو ملو اتے ہاں پو کو ٹیاو کو ٹوئے میں اری پو کو لیزا چینیو سے کا اتے نلوں دارے مانے تو یارے سلو شے ایلو پو کو میو اتے ہاں خدمت دو با تو لٹھے ماں میمی کو کو میمی اللہ با تو آ بالو کھائیں لے تو اے ہیوں جا جا ڈائیں تادنا ہی آرے ہو لوگ با تو آ شاؤں چین کھائیں نے الو ٹیو شاؤں چین ماں میمی ہے تو بہت سانا نے باما ملو نے سیوائی لو یہ لے بے تو میمی بیرو تو اے ہیوں جا جا ڈائیں لوگ با کو اجانیا نے ملو بانے تو اڈینیا ما ٹھائی نے اسے اتے ہیں ٹھائی نے بار تا جاؤں لو پی وارے یہ چھن پی وارے ٹھگے سمانے
شیخ فیروز نے ربابا اتیا سٹویا شابا کاما دالی اتے ہو تو الوشما نے سون زی زی میں اور دنیا ماں شیخ سورا سما نے شیخ کو سولو گا پھر اور اب لوگ پوکو لے سو اب لے انشاءاللہ اور تین بیابا الوشما چارو آلو عمل تین تو یعنی توفیق چھمینا ہوا زی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين.